بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اپنے چینل لائف ان یورپ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ویورز، تکلیف کوئی بھی ہو بری ہوتی ہے، جس پہ گزرتی ہے وہی جانتا ہے، لیکن ایک درد ایسا ہے جو آپ کو نانی دادی یاد دلا دیتا ہے، وہ ہے دان کا درد. اللہ نہ کرے کبھی آپ کو دان کا درد ہو، اور وہ بھی یورپ میں. تو ویورز، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ یورپ کا میڈیکل بہت اچھا ہے. یہاں آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے اپوائنٹمنٹ لینا لازمی ہے. اپوائنٹمنٹ کے بغیر ڈاکٹر آپ کو چیک نہیں کرتا. تو اپوائنٹمنٹ بھی آپ لیں گے تو وہ ہفتوں اور مہینوں تک ہوتا ہے. تو اگر آپ ایمرجنسی میں بھی صورت میں جائیں گے تو وہاں گھنٹوں آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. تو اس درد کے ساتھ انتظار کرنا کافی مشکل ہے. تو ویوز، آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر دانتوں کی برائی، اور اگر آپ کے دانتوں میں کیڑا لگا ہوا ہے تو اس کی صفائی یہاں پر فری نہیں ہوتی ہے. وہ آپ کو کسی بھی پرائیویٹ ڈینٹل کلینک پہ جا کے کرانا پڑے گی. اگر آپ اپوائنٹمنٹ لے کے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو تو وہ آپ کو صرف پین کلر یا پھر آپ کی داڑھ وغیرہ نکال دیں گے، یا آپ کو اینٹی بایوٹک دیں گے. اس کے علاوہ وہ آپ کچھ نہیں آپ کا ٹریٹمنٹ کریں گے. تو چلیے ویوز، آپ کو ایک میں مختصر سا اپنا واقعہ سناتا ہوں. میرے دانت میں تکلیف تھی تو میں پرائیویٹ کلینک چلا گیا. تکلیف اتنی شدید تھی کہ جانا پڑا مجھے. تو میں وہاں گیا تو انہوں نے وہاں پہ لکھا ہوا تھا پہلا ایکس را نا جو فری ہے آپ کا نا، اس کے بعد وہ چارج وغیرہ کرتے ہیں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے، میں ان سے کراتا ہوں. کرانے کے بعد جب انہوں نے میرا ایکس را وغیرہ کیا تو مجھے باہر بٹھا دیا کہ پھر ویٹ کریں، آپ کو ڈاکٹر بلائیں گے. تو تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے مجھے بلایا، ڈاکٹر نے مجھے بلایا تو کہا یہ آپ کا دانت کا مسئلہ، اوپر والا بھی ہے نیچے، یہ جو انہوں نے ایک ٹوٹل جو نا چارج وغیرہ وہ لگائے ہوئے تھے. تو انہوں نے جب چارج وغیرہ لگا کے بتایا تو وہ ویور اتنا بل تھا کہ میرے ہوش اڑ گئے، وہ تھا 700 یورو. تو میں نے ان سے کہا کہ میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں اپنی پے چیک کر کے تو پھر آپ کو بتاتا ہوں. تو وہاں سے میں گھر آ گیا، میں نے پیٹ کلر وغیرہ لی اور درد میرا کافی حد سے بہتر ہو چکا تھا. تو کچھ دنوں بعد میں پاکستان چلا گیا، وہاں سے میں اپنا علاج کروا کر آیا. تو ویور، میری نظر میں اس کے دو سلوشن ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلا یہ ہے، ویور جب بھی پاکستان جائیں، یا میرے کوئی بہن بھائی یا فیملیز کوئی بھی پاکستان سے یورپ میں آ رہی ہیں، تو ان کے لیے یہ ہے کہ پلیز اپنا دانتوں کا چیک اپ وغیرہ کرا کے آئیں، کیونکہ یہاں بہت ایکسپینسو ہے. اور ویور کوشش کریں کہ دن میں 2 مرتبہ برش کرنے کی روٹین بنا لیں. تو ویور دوسرا آپشن جو ہے وہ ہے انشورنس کمپنی. آپ کو پتہ ہے یورپ کے اندر پرائیویٹ انشورنس کمپنیاں بہت زیادہ ہیں. آپ کسی بھی انشورنس کمپنی سے آپ اپنی انشورنس کرا لیں، وہ 10 سے 12-15 یورو تک ہوتی ہے منتھ. تو اس میں آپ کا یہ ٹریٹمنٹ سارا اس کے اندر ہی ہوگا. آپ کو اگر فار ایگزامپل درد ہو رہا ہے تو آپ کسی بھی اپنے علاقے میں کسی بھی پرائیویٹ کلینک ڈینٹل کلینک میں جا کر اپنا علاج کروا سکتے ہیں. تو یہ سلوشن ہے دو جو آپ کے سامنے رکھے ہیں میں نے. تو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تو پلیز جانے سے پہلے سبسکرائب مائی چینل، اور اگر ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے گا اور کمنٹس میں ضرور لکھیے گا. تو پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تو اپنا خیال رکھیے گا.